ناظرین اپا یہ رمب لا رہے ہیں تے تھلے جناب اور چن رہے رمب ٹھیک ہے السلام علیکم کیا حال چال ہے یوسف یوسف گجر ہاں اچھا دسو کنے قسم نام ہے تہاڈے کول اتھے ساڈے کول 52 بوٹے نے اور او اپنے اپنی آر بوٹا جڑا او تریوے جڑا اچھا تے مطلب اے جے بوٹے لا رہے کیڑا امب جڑا ہے تھس کھلوتے ہیں اساں اے سندوری سندوری امب ہے لا اچھا کنے ایک لا چکے ہو اساں اس ٹائم تک لا نے کوئی 25 کلو ہے اے تہاڈا ہے ڈیرہ جے بندے جا او اوپر ڈیرہ اوپر باہر گھر نہیں بونن کدھر گھر شہر بھی چلو آؤ امب تکنے امب ڈیری بھی چلنے ناظرین اے امب جناب سا تکو ہاں جی کیا حال ہے اے دیکھو جناب اور اوپر چڑھن فریش تازے امب لا رہے اوپروں اے جناب امب لا کے ٹوکرے رکھ رہے ہیں یوسف صاحب تے باقی اسی جگہ دس رہے تھے ڈیرا لگا لائے ہیں کس طرح کلو بیچنے ہیں ویسے اوے جس طرح دا کوئی گاہک آیا کوئی ماڑا آیا ہوئے ہیڑا کر لیندا امب وی ہار کے سمجھا نا امب تے ماشاءاللہ بہت مزے نے تھوں چیک کیتا میں ویسے اے امب کس طرح بیچ رہے ہیں میں پوڑے ہیں 100 روپے اچھا چلو صحیح ہے چلو ٹھیک ہے ہم نے تو